السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے آپ تمام حضرات؟ امید ہے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد تنظیر عالم برکاتی، آپ کا برکاتی ٹیک چینل میں استقبال ہے۔ آج میں آپ تمام حضرات کو آسانی کے ساتھ رمضان شریف کی آمد کے موقع سے پوسٹر بنانے کا طریقہ بتاؤں گا، تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ویڈیو اچھے لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پہ نہ ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ جب بھی میں ویڈیو بھیجوں آپ تک نوٹیفیکیشن مل جائے۔ آپ کو کیا کرنا ہے، اردو ڈیزائنر ایپ کے اندر چلے جانا ہے جو کہ آپ کو پلے اسٹور پہ مل جائے گا۔ اردو ڈیزائنر ایپ کے اندر جانے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طریقے سے کھلے گا، تو آپ یہاں پہ ایک دیکھ رہے ہیں آن لائن ٹیمپلیٹس کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو ریسنٹ دکھ رہا ہے، اس میں چلے آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو بہت سارا ڈیزائن بنا ہوا مل جائے گا۔ تو یہاں پہ میں اس والے ڈیزائن پہ کو لے لیتا ہوں، اس والے ڈیزائن پہ اوکے کریں گے، اور اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ڈاؤن لوڈ اینڈ ایڈٹ کا آپشن دکھ رہا ہے، تو آپ کو اس پہ جو ہے اوکے کر دینا ہے۔ اس پہ اوکے کریں گے، اس پہ اوکے کرنے کے بعد یہ ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد یہ چلا آئے گا۔ جب یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا تو آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ لیئر والا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ چلے آنا ہے۔ اس پہ چلے آنے کے بعد اس سب کو سب سے پہلے آپ کو تالا لاک کر دینا ہے، کیونکہ اس سب کے ساتھ چھیڑ خانی نہیں کرنا ہے۔ اس سب کو میں نے تالا لاک کر دیا۔ تالا لاک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ ایڈ رینیو کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ چلے آنا ہے۔ اس پہ چلے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو پھر ایک ایڈ ٹیکسٹ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ چلے آنا ہے۔ اس پہ چلے آنے کے بعد یہاں سے آپ کو جو بھی لکھنا ہو آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو میں نے یہاں پہ لکھ دیا، آپ کو اور آپ کے پورے فیملی کو رمضان کا آنا بہت بہت مبارک ہو۔ اب ایڈ ٹو پیپر پہ اوکے کر دینا ہے۔ ایڈ ٹو پیپر پہ اوکے کر دیں گے تو اس طریقے سے آ جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ کو ایک سائز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ چلانا ہے۔ اس پہ چلانے کے بعد اس کا سائز کم کر دینا ہے، اس حساب سے اس کا سائز کم کر دینا ہے۔ اب یہ اتنا بڑا ہو گیا، اب آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ اس کو جو ہے یہاں پہ کٹ کا آپشن دکھ رہا ہے، اسے کٹ کر دینا ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو اوپر الگین کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد آپ کو جو ہے یہاں پہ لانے کے بعد آپ کو یہاں پہ جو ہے اس والے پہ اوکے کر دینا ہے۔ اس والے پہ اوکے کر دیں گے تو یہ اس طریقے سے ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد اس کو چاہیں تو دونوں اس پہ جو ہے ہاتھ رکھیں گے اور ہاتھ سے بڑھائیں گے تو یہ بڑا ہو جائے گا، یہ زوم ہوتا چلا جائے گا۔ جتنا زوم رکھنا چاہے، جتنا زوم کرنا چاہے آپ کر سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد اس حساب سے آپ اس کو جو ہے سیدھا کر لیں گے اور اس کو یہاں پہ رکھ لیں گے۔ اس کو یہاں پہ رکھنے کے بعد یہ فونٹ تھوڑا سا صحیح نہیں ہے کیونکہ اس کا حرف کٹ جا رہا ہے، تو آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ فونٹ کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آنا ہے۔ فونٹ والے آپشن میں چلے آئیں گے۔ فونٹ والے آپشن میں چلے آنے کے بعد یہاں سے میں ایک فونٹ لے لیتا ہوں، یہاں سے یہ میں لاسٹ والا فونٹ لے لیتا ہوں اور اس پہ اوکے کر دیا تو یہ اس طریقے سے ہو گیا اور یہ صاف صاف ظاہر نظر آ رہا ہے۔ اب اس کو اس حساب سے یہاں پہ رکھ لیں گے۔ یہاں پہ رکھنے کے بعد اس کا کلر چینج کر دینا ہے، کلر والے آپشن پہ چلائیں گے۔ یہاں پہ آپ کو کلر کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ چلانا ہے۔ اس پہ چلانے کے بعد آپ کو یہاں پہ ایک یہ آپشن دکھ رہا ہے کلر کا، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں سے اس کا میں کلر لال ٹائپ پہ کر لیتا ہوں، کلیجی کلر کا تھوڑا بہت کر لیتا ہوں، اور اس کو اس حساب سے کر دیا۔ اب یہاں پہ آپ کو کلوز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ اوکے کریں گے تو یہ کلوز ہو جائے گا۔ یہ اس حساب سے اتنا لکھ لیا۔ اب اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ ڈی سلیکٹ پہ اوکے کر دینا ہے، یہ ڈی سلیکٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، ایڈ نیو پہ پھر اوکے کرنا ہے۔ ایڈ نیو پہ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ گیلری ٹو پک کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آئیں گے اور آپ کی جو تصویر ہوگی اس کو آپ لے لیں گے۔ تو میں اپنے اس تصویر کو لے لیتا ہوں۔ اس تصویر کو لینے کے بعد یہ یہاں پہ آ گیا، اس کا بیک گراؤنڈ بھی دکھ رہا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ ریموو کلر کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ آپ کو اوکے کر دینا ہے۔ ریموو کلر پہ اوکے کرنے کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ چاہے تو کلر سلیکٹ بھی کر سکتے ہیں، کلر پہ اوکے کریں گے اور اس کے بعد یہاں پہ اجلا والے پہ اوکے کریں گے اور اپلائی کر دیں گے۔ اپلائی کرنے کے بعد یہ جو ہے اس کو جو ہے بڑھائیں گے تو اس کا کلر جو ہے ختم ہو جائے گا۔ اور اگرچہ آپ بیک گراؤنڈ چینج نہیں کیے ہیں تو آن لائن بھی کر سکتے ہیں، کس طریقے سے کرنا ہے میں آپ کو کارڈ ویڈیو میں دے دوں گا، آپ دیکھ کر کے کر سکتے ہیں۔ اس کو اس حساب سے یہاں پہ رکھ لیے۔ یہاں پہ رکھ لینے کے بعد پھر الگین میں چلے آنا ہے، اور الگین میں چلے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک آپشن دکھ رہا ہے، اس سے اس کا جو ہے سائز چینج کر لینا ہے۔ یہ اس حساب سے ہو جائے گا، یہ اس حساب سے ہو گیا ہے۔ اس حساب سے ہونے کے بعد اب اس کو اسی طریقے سے رہنے دینا ہے اور اس کو جو ہے ڈی سلیکٹ کر دیں گے۔ ڈی سلیکٹ کرنے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے، پھر ایڈ نیو پہ آنا ہے۔ ایڈ نیو پہ چلے آنے کے بعد یہاں پہ اسپیشل ٹیکسٹ دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد یہاں پہ سرچ کا آپشن دکھ رہا ہے، یہاں پہ کوئی بھی اردو کا یا انگلش کا کوئی بھی ایک جملہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے یہ شیپس وغیرہ سب آ جائے گا۔ اس میں سے کوئی بھی ایک شیپس لے سکتے ہیں، میں اسے یہاں سے صرف یہی شیپس لیتا ہوں۔ اس کو لے لیا، اس کو لینے کے بعد اس کو یہاں پہ اس طریقے سے رکھ دیتا ہوں اور اس کو بڑا کر دیتا ہوں۔ یہاں پہ ریسائز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس سے بھی چاہیں تو آپ اس کو بڑا کر سکتے ہیں۔ اس حساب سے دیکھ رہے ہیں یہ بڑا ہو رہا ہے۔ اس حساب سے کریں گے کہ یہ فوٹو کو ڈھک لے، نیچے کا جو ہے اس کو ڈھک لے اور پتہ نہیں چلنا چاہیے، فوٹو کے حساب سے اس کو سیٹ کر لیں گے۔ اس کا تالا لاک کر لیتا ہوں تاکہ یہ ادھر ادھر نہ گھس کے۔ اس سب کا تالا لاک کر لیا،
اب کیا کرنا ہے، پھر ایڈ نیو پہ آنا ہے، ایڈ نیو پہ آنے کے بعد ایڈ ٹیکسٹ پہ آنا ہے، اور یہاں پہ آپ اپنا نام لکھ لیں گے، میں بھی اپنا نام لکھ لیتا ہوں۔ نام لکھنے کے بعد ایڈ ٹو پیپر پہ اوکے کر دینا ہے، ایڈ ٹو پیپر پہ اوکے کرنے کے بعد اس کو یہاں پہ رکھ لینا ہے۔ اس کے بعد اس کا سائز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے، اس میں چلانے کے بعد اس کا سائز تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں، اس کو اس حساب سے رکھ لیا۔ اس حساب سے رکھنے کے بعد اور اس کا چاہوں تو فونٹ میں چینج کر لیتا ہوں، فونٹ پہ چلے آنا ہے، اور فونٹ پہ چلے آنے کے بعد جو بھی فونٹ آپ کو بہتر لگے آپ اپنے حساب سے رکھ سکتے ہیں۔ تو میں یہ والا فونٹ لے لیتا ہوں۔ اس کے بعد اس کا سائز تھوڑا سا بڑا ہو گیا، تو پھر سائز پہ آنے کے بعد اس کا سائز چھوٹا کر لیتا ہوں، اتنا سائز چھوٹا کر لوں گا کہ یہ پورے ایک لائن میں آ جائے۔ اس پہ اوکے کریں گے اور اس پہ دونوں ہاتھ پہ کو رکھ کر کے جو ہے بڑا کر لیں گے۔ اسی حساب سے دیکھ سکتے ہیں یہ بڑا ہو رہا ہے۔ یہ بڑا ہونے کے بعد اب کیا کریں گے، یہاں پہ آپ کو ایک کلر والا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آنا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد اس کا بھی کوئی ایک کلر کر لینا ہے۔ یہاں سے جو ہے اس کا میں یہ کلر رکھ لیتا ہوں، یہ کلر لال والے کلر پہ اوکے کریں گے۔ جیسا کلر رکھنا چاہے آپ رکھ سکتے ہیں، میں اس کلر پہ اوکے کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد کلوز کر دیتا ہوں۔ کلوز کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک اسٹروک کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آنا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد یہاں پہ اس کا آؤٹ لائن کلر دے دینا ہے۔ یہاں پہ پھر کلر میں چلے آنا ہے۔ کلر میں چلے آنے کے بعد یہ جو دکھ رہا ہے یہ بند کے طرح اس کو اوپر کر لینا ہے، تو یہ اجلا کلر ہو جائے گا۔ اس حساب سے ایک دم کونے میں لے جائیں گے تو یہ اجلا کلر ہو جائے گا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں اجلا کلر ہو گیا۔ اب کلوز پہ اوکے کر دیں گے۔ کلوز پہ اوکے کرنے کے بعد اس کا کلر بہت زیادہ معلوم ہو رہا ہے، تو یہاں پہ ویتھ پہ اوکے کریں گے۔ ویتھ پہ اوکے کرنے کے بعد اس کا جو ہے کلر کم کر دینا ہے، اس حساب سے کلر کم کر دینا ہے۔ اس کا کلر اتنا پہ رہنے دیے۔ اتنا پہ رہنے دینے کے بعد پھر یہاں پہ کلوز کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ کٹ کر دینا ہے۔ اب اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، کٹ کر دینے کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک شیڈو کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلانا ہے۔ اس میں چلانے کے بعد یہاں پہ جو ہے اس کو آن کر دینا ہے۔ آن جب کر دیں گے تو یہاں پہ کلر کا آپشن چلا آئے گا، پھر کلر پہ چلے آئیں گے۔ جو بھی کلر چاہیں آپ آؤٹ لائن کلر میں رکھ سکتے ہیں۔ میں اس کا بھی اجلا ہی رکھ لیتا ہوں، اجلا ہی کلر بہتر لگے گا۔ اس پہ پھر کر لینا ہے، پھر کلوز کر دینا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس حساب سے ہے، تو اس کو تھوڑا سا اوپر کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ یہ اوپر نیچے کا آپشن دکھ رہا ہے، اس پہ اوکے کریں گے اور اس کو جو ہے اس حساب سے مائنس کی طرف کریں گے تو یہ اس حساب سے ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد اس کو بھی کلوز کر دینا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، پھر ڈس سلیکٹ کر دینا ہے۔ ڈس سلیکٹ کرنے کے بعد ایڈ نیو پہ آئیں گے اور پھر ایڈ ٹیکسٹ پہ آئیں گے، اور یہاں پہ جو بھی آپ کا پہچان ہو آپ لکھ سکتے ہیں۔ میں اپنا پہچان اپنے چینل کا نام لکھ لیتا ہوں، چینل کا نام لکھ لیا۔ اب اس کے بعد ایڈ ٹو پیپر پہ اوکے کر دیں گے۔ یہ یہاں پہ چلایا ہے، یہاں پہ چلایا۔ اس کے بعد اس میں آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ فونٹ والا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں چلے آنا ہے۔ اس میں چلے آنے کے بعد یہاں سے کوئی بھی ایک فونٹ لے سکتے ہیں جو آپ کو بہتر لگے۔ تو اس میں بہت سارا فونٹ پہلے سے ہے، تو میں یہ والا فونٹ لے لیتا ہوں۔ یہاں پہ اس کو رکھ لیا۔ رکھنے کے بعد اس کا چاہے تو کلر پہ آنے کے بعد کوئی سا بھی ایک کلر دے سکتے ہیں، جو کلر آپ کو بہتر لگے میچنگ کے ساتھ دے سکتے ہیں۔ اس کا میں نے یہ کلر دے دیا۔ اس کے بعد کلوز کر دیا۔ کلوز کرنے کے بعد یہاں پہ اسٹروک پہ چلے آئیں گے اور اس کا جو ہے آؤٹ لائن کلر کوئی بھی ایک دے دیتا ہوں، اجلا ہی کلر اس کا بھی رکھ لیتا ہوں اور اس کا جو ہے کلوز کر دیتا ہوں۔ کلوز کرنے کے بعد وتھ آؤٹ پہ چلے آئیں گے اور اس کا تھوڑا سا کم کر دینا ہے۔ کم کر دینے کے بعد پھر یہاں پہ کٹ کر دینا ہے۔ کٹ کر دینے کے بعد یہاں پہ پھر کٹ کر دینا ہے، اور یہاں پہ آپ کو شیڈو کا آپشن دکھ رہا ہے، اس میں بھی چلے آنا ہے اور تھوڑا سا جو ہے اس کا شیڈو دے دینا ہے، جو ہے اجلا ہی کالا ہی رہنے دیتا ہوں۔ اور اس کے بعد اس پہ چلے آئیں گے اور اس کو جو ہے اس حساب سے اس کو رکھ لینا ہے، اس حساب سے رکھ لینا ہے اور اس کے بعد یہاں پہ کلوز کر دینا ہے۔ کلوز کر دینے کے بعد یہاں پہ کٹ کر دیں گے۔ کٹ کر دینے کے بعد یہاں پہ آپ کو سیو کا آپشن دکھ رہا ہے، تو آپ کو سیو والے آپشن پہ اوکے کر دینا ہے۔ سیو والے آپشن پہ اوکے کر دیں گے اور اس کے بعد اس کا جو ہے کوالٹی جتنا چاہے آپ رکھ سکتے ہیں، اور سیو امیج پہ اوکے کر دیں گے تو یہ سیو ہو جائے گا۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور سیکھ پائے ہوں گے کہ آسانی کے ساتھ کیسے بنا سکتے ہیں۔ اگرچہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دے، اور چینل پہ نہ ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن کو دبا دے، تاکہ جب بھی میں ویڈیو بھیجوں آپ تک نوٹیفیکیشن مل جائے۔ پھر ملتا ہوں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔